اپوزیشن کی رہبر کمیٹی کے رکن اور جے یو آئی پی کے رہنما اکرم دورانی نے آزادی مارچ کے بعد ملک بند کرنے اور جیل بھرو تحریک شروع کرنے کا اعلان کر دیا۔ مولا عمران خان نے کہا تھا 500 لوگ کہیں تو استعفیٰ دے دوں گا، ہم اس الیکشن میں 9 اپوزیشن جماعتوں کے 4,72,00,000 لوگ سامنے لے کر آئے ہیں۔ اس کے بعد ہم نے ملک بند کرنا ہے، اس کے بعد پورے ضلع کو بند کرنا ہے، اس کے بعد پھر جیل بھرو تحریک ہوگی، تو یہ جو آئے ہیں نا یہ جیل کے سامنے کھڑے ہوں گے۔ فیصلہ پوری اپوزیشن کرے گی۔ لوگ کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی نہیں ہے، ہم اندر سے ایک جان ہیں، ایک آواز ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں۔ 500 لوگ مجھے کہیں کہ وہ، ہم نے 4,72,00,000 لوگ سامنے لائے۔ 9 جماعتوں کے ووٹ آپ گن لیں اس الیکشن میں، وہ ٹوٹل ہیں 4,72,00,000۔ اتنے بڑے لوگوں پہ کوئی سوچ بھی سکتا طاقت استعمال کرنے کا، یہ تو ہم کانا سوال ہے۔